آج کا سوال سورہ المومنون آیت نمبر 78 سے 92 کی روشنی میں بتائیں کہ اگر آسمان اور زمین میں اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی معبود ہوتا تو کیا ہوتا؟ آپشن سے اے زمین میں فساد ہو جاتا، بی ہر کوئی اپنی بنائی ہوئی مخلوق کو لے کر الگ ہو جاتا اور ہر کوئی ایک دوسروں پر چڑھ دوڑتے، سی آسمان اور زمین دونوں میں فساد ہو جاتا، ڈی ظلم ہی ظلم ہو جاتا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا سورہ المومنون آیت نمبر 51 سے 77 کے مطابق بتائیں کہ کیا نیکیوں میں ایک دوسروں سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنا چاہیے؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، ہاں سب سے آگے رہنے کی کوشش کرنا چاہیے اللہ کی رضا کے لیے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔